بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز. جی ناظرین, آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب, جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں. خبر شامل کرتے ہیں میرپورخاص سے ہمارے نمائندے ممتاز علی سے. جی ممتاز علی, آگاہ کیجیے گا. یہ میرپورخاص میں گلستان معذورین ویل چیئر پی سی پی گراؤنڈ میں منعقدہ دو روزہ آل پاکستان ویل چیئر یوزر اسپورٹ فیسٹیول 2021 کے ابتدا میں مہمان خصوصی امیر جماعت اسلامی سندھ محمد سن مہنتی اور ایس ایس پی میرپورخاص اسد علی چودھری نے شرکت کی. اس موقع پر ایس ایس پی میرپورخاص کیپٹن ریٹائر اسد علی چودھری, گلستان معذورین کے سرپرست آفاق احمد خان, ایڈوکیٹ گلستان معذورین کے بانی ممبر لال محمد بلوچ نے بھی خطاب کیا, جبکہ ملک کے مختلف شہروں سے معذورین نے شرکت کی اور بڑی تعداد میں شہریوں نے بھی شرکت کی. کیمرہ مین شمشاد قریشی کے ساتھ رپورٹ ممتاز علی, ایم ٹی وی میرپورخاص.